अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। बड़ी इमरजेंसी में अर्जेंटली मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ अभी रात को। और आपको पता ही है कि हम लोग जब से ये गाज़ा के अंदर शुरू हुआ है, फ़लस्तीन का और इज़राइल का जो मसला शुरू हुआ है, उसके ऊपर हम हर रोज़ आपको कोई ना कोई डेवलपमेंट देते हैं, जो वहाँ की लेटेस्ट खबरें होती हैं वो देते हैं। लेकिन इस वक़्त जो एक बहुत इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हो रही है और अंडरवे है, और जिस तरह मैं ये बात कर रहा हूँ अभी यहाँ पे, आप समझें कि वो साथ-साथ वो पीछे उसके डेवलपमेंट हो रही है और बड़ी तेज़ी से डेवलपमेंट हो रही है खित्ते के अंदर। तो ये और कितनी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है कि ये शायद मेरी भी सोच से आगे है। आई एम श्योर जो अरबार इख्तियार हैं, जो ऊपर हैं, हुकूमत में हैं, जिनके पास इन्फॉर्मेशन होती है, उन लोगों के पास तो ज़रूर इन्फॉर्मेशन होगी। लेकिन यह है कि जितनी मुझे पता चल रही है वो ये है कि हमारे रीजन के अंदर, हमारे पूरे खित्ते के अंदर, ये साउथ वेस्ट एशिया में बहुत मेजर तब्दीलियां होने जा रही हैं। आप ये देखें कि एक ऐसी इंपॉर्टेंट खबर है। आज मैंने सारा दिन पाकिस्तानी चैनल्स के ऊपर भी उसको फ्लिप किया, और मुझे उस खबर जितनी उसकी इंपॉर्टेंस है उस हिसाब से वो नज़र नहीं आई। मुझे लगता है कि हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया ने अभी तक इस चीज़ को पकड़ा ही नहीं है, या उनको एहसास नहीं हो रहा। और कल शाम तक जो इसकी डेवलपमेंट होनी है, कल रात को पाकिस्तान के 8-10 बजे के करीब, वो डेवलपमेंट काफ़ी अहम मुझे लगती है। और फिर उसके बाद मुझे लगता है कि सारा मीडिया जो है इसके ऊपर पड़ जाएगा और वो आपको ब्रेकिंग स्टोरीज देगा, जबकि ब्रेकिंग नहीं होगी, ये काफ़ी दिन से हो रही है। वो ये कि अभी-अभी रशिया के प्रेसिडेंट सदर व्लादिमीर पुतिन जो हैं, वो यूएई का दौरा मुकम्मल करके सऊदी अरेबिया पहुंच गए। आप ये देखें कि यूएई का दौरा किया रशियन प्रेसिडेंट ने, वन ऑफ इट्स काइंड, और किसी को, यानी हमारे मीडिया में किसी को पता ही नहीं चल रहा। और वेस्टर्न मीडिया इसको डाउन प्ले कर रहा है, यानी सीएनएन है, बीबीसी है, ये सारे जो है ना, अगर आप बीबीसी देखेंगे तो वो एक टिकर चलाएगा नीचे, वो मेन न्यूज़ में खबरें नहीं चला रहा है इसकी। रशियन प्रेसिडेंट रशिया से ट्रैवल आउट कर रहा है और वो जा रहा है यूएई में, जहां पे अमेरिकन फोर्सेस भी हैं, सारा कुछ है, और खबर सिर्फ टिकर चल रहा है और वो मेन न्यूज़ नहीं आ रही। और यूएई में जो पुतिन का इस्तकबाल हुआ, वो बताया मुझे गया है कि जो अमेरिकन प्रेसिडेंट का इस्तकबाल हुआ था, उससे बहुत बड़ा इस्तकबाल हुआ। यहाँ तक कि यूएई की गवर्नमेंट ने उनको इजाज़त दे दी कि रशियन एयरफोर्स के जो प्लेन्स हैं, वो प्रेसिडेंट पुतिन के प्लेन को एस्कॉर्ट करेंगे, अबू धाबी आएंगे, लैंड करेंगे, जब वो टेक ऑफ करेंगे तो वो फिर उनके साथ टेक ऑफ करेंगे और वो जाएंगे। होता नहीं है ऐसे। और वो फाइटर्स थे, पूरे लेस थे, मिसाइल्स वगैरह से लेस थे, इक्विप थे, और वो वहां पे आए। हो क्या रहा है? और इसके बाद अब वो सऊदी अरेबिया चला गया वहां से। अब सऊदी अरेबिया में वो कल दोपहर तक भाई साहब की मीटिंग्स हैं, जो भी उनकी मोहम्मद बिन सलमान से बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हैं, और ऑब्वियसली जो सिर्फ चंद घंटे की हों, और उसके लिए प्रेसिडेंट को खुद जाना पड़े वहां पे। रूस का सदर है, वो कोई बर्मा का नहीं है, वो कोई माल्टा का या सेनेगाल का कोई फॉरेन मिनिस्टर नहीं है। वो जा रहे हैं इस तरह से। और इससे थोड़ा अर्सा पहले एंथनी ब्लिंकन को एमबीएस ने बाहर बिठा के रखा था, उसको मिला नहीं था डेजिग्नेटेड टाइम पे, और अगले दिन उसको मिला था, और फिर उसको झंडी करा दी थी कि ये तुम इसराइल का और हमास वाला मसला हल करो, सीज फायर करो, फिर हम तुमसे बात करेंगे, वरना हमारी कोई अब बातचीत नहीं चलनी इसके ऊपर। अच्छा, उसके बाद ये दौरा जब खत्म होता है तो कल शाम को 8 बजे जैसी प्रेसिडेंट पुतिन जो हैं वो लैंड करेंगे मॉस्को में, ठीक 25 मिनट के बाद, उनके 25 मिनट लैंड करने के बाद ईरानी सदर जो है वो मॉस्को में लैंड कर रहे हैं, और पुतिन जो हैं वो सीधा पहले उनसे मुलाकात करेंगे। अब आप उनकी उम्र का अंदाजा लगा लें, और आप ये लगा लें कि कितना हेक्टिक टूर है, और जाते ही वहां पे वो ईरानियन प्रेसिडेंट को रिसीव कर रहेंगे और उसके बाद उनसे वो मुलाकात करेंगे। ये होने क्या जा रहा है? जो चुड़ैल मेरे पास खबरें लेके आई है वो ये है कि 4 चीजों के ऊपर बड़ी सख्त किस्म से अब डेवलपमेंट हो गई है। एक तो ये इजराइल और फलस्तीन का जो मसला है, इसके ऊपर ईरान जो है वो अब जिद है कि हमने कोई एक्शन लेना और कलेक्टिव एक्शन लेना। और उसके बाद रशिया जो है, अब उसकी पूरी सपोर्ट आ गई है फ़लस्तीनियों के पीछे, क्योंकि कल लेबनान के अंदर जब इज़राइल ने हमला किया तो वहाँ पे 2 ईरानी फ़ौजी शहीद हो गए थे, और वहाँ पे रशियन फ़ोर्सेस भी हैं। ईरानियंस और रशियंस का जॉइंट वहाँ पे
جو ہے وہ آپ سمجھیں اڈے ہے. اچھا چائنا اس میں بڑا ایکٹیو رول پلے کر رہا ہے اور چائنا جو ہے وہ اپنے پورا اثر رسوخ جو ہے اس نے ریجن کے اندر بہت زیادہ بڑھا لیا ہے اور بھی زیادہ کر رہا ہے. اور اب آپ عنقریب آپ دیکھیں گے کہ یہ جو برکس ہے اس سے مزید ممالک ایڈ آن ہو رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ کل رات کو ایران اور رشیا جو ہیں وہ حزب اللہ اور لیبنن اور فلسطین کے حوالے سے کوئی خاص جوائنٹ سٹیٹمنٹ دے دیں اور وہ اس خطے میں بڑی میجر ڈیولپمنٹ کا ایک حصہ بن سکتی ہے. جو خبریں آ رہی ہیں پچھلے کچھ عرصے سے وہ ایون بلومبرگ وغیرہ جو ہے اور یہ سارے جو ہیں اس کو بڑا انڈر پلے کر رہے ہیں لیکن یو اے ای کے اندر یہ کافی ڈسکشنز ہو رہی ہیں گورنمنٹس کے لیول پہ کہ ہم ڈالر کو ڈی لنک کر دیں آئل کے ساتھ. اگر یو اے ای اور سعودی عربیہ ڈالر کو آئل سے ڈی لنک کر دیتے ہیں تو ڈالر آپ سمجھیں دفن ہو جائے گا. ڈالر کا وہ حال ہو جائے گا جو ٹرکش لیرا کا حال ہوا یعنی ڈالر لیرو لیر ہو جائے گا بالکل وہاں پہ اور اس کی کھٹیا کھڑی ہو جائے گی. امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ اور امریکن پریزیڈنٹ اور یہ سارے جتنے ان کی حرکتیں اور جتنا ان کا دورے دوڑے ہیں سب آپ کو اس سے پتہ چل جانا چاہیے کہ مڈل ایسٹ کا جو کرائسس ہے وہ اب امریکہ کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے بلکہ کافی حد تک میں کہوں گا کہ اب وہ نکل گیا. اب یہاں پہ کئی چیزیں ایک ساتھ ہو رہی ہیں تو اب میں ذرا ان کو آپ کو سمجھانے کے لیے ان کو سمرائز کر دیتا ہوں. سب سے پہلے اسرائیل اور فلسطین کی جو جاری جنگ ہے اس کے اوپر اب حتمی کوئی سٹینڈ لینے والا یہ پورے کا پورا بلاک جو ہے کہ وہ کس طرح سے انہوں نے لینا ہے. جو رشیا اور یوکرین کی جنگ ہو رہی ہے اب وہ بھی ان ٹاکس کا حصہ بن گئی ہے اور اس کے اوپر بھی اب فیصلے ہونے ہیں کہ وہاں پہ رشیا نے اب کتنا زیادہ اس نے اٹیک کرنا ہے یہ کیا کرنا ہے کیونکہ اب وہاں پہ امریکن آرمز کی امریکن ویپنز کی برٹش کی کچھ اور اتحادیوں کی موجودگی کا بھی رشیا جو ہے اب وہ کلیم کر رہا ہے. ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا یہ کہ برینٹ کی قیمت اس وقت پوری دنیا میں بہت کم ہو گئی ہے. سعودی عربیہ ہو رشیا ہو ان کو بڑا نقصان ہے اگر ان کے آئل کی قیمت اتنی کم ہوتی ہے تو ایک اصولی فیصلہ ہونے جا رہا ہے کہ آئل کی پروڈکشن کو ریڈیوس کیا جائے تاکہ آئل کی پرائسز کو سٹیبلائز کیا جائے. تیسرا اب چائنا کو اور ریزرو بینک آف چائنا کو بیچ میں لایا جا رہا ہے گارنٹر کے طور پہ کہ جتنا بھی تیل ہے اور اس کے پیسے جو ہیں اس کی جو ٹریڈنگ ہے وہ یوان کے اندر ہوگی اور وہ ڈالر کے اندر نہیں ہوگی. تو اگر تو یہ کامیاب ہو جاتا ہے تو یہ پورے خطے میں آپ سمجھے ونس فار آل امریکہ کو ایک کک پڑ جائے گی اور وہ یہاں سے فارغ ہو سکتا ہے. اب اس کے بعد جو چوتھی چیز بڑی امپورٹنٹ ہونے جا رہی ہے وہ یہ کہ جو لوکل ٹریڈ ہے یعنی یو اے ای کا ہے سعودی عربیہ کا ہے ٹرکی کا ہے ایران کا ہے چائنا کا ہے شاید پاکستان بھی اس میں آ جائے تو وہ لوکل کرنسیز میں ہوگا اور تاکہ اس سے لوکل کرنسیز جو ہیں اس ریجن کی وہ طاقتور ہوں گی وہ مضبوط ہوں گی اور جو ڈالر ہے وہ نہ صرف ختم ہوگا بلکہ جو ان ممالک کے اوپر ڈالر کا برڈن ہے جیسے پاکستان کے اوپر جو ڈالر کا ڈیٹ برڈن ہے یہ اس طرح آپ دیگر ممالک کا لے لیں تو وہ ایک دم بہت خاطر خواہ وہ برڈن جو ہے وہ ریڈیوس ہونے جا رہا ہے. اب یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں. مڈل ایسٹ کے اندر جو کرائسس جاری ہے اس کا امریکہ کو بہت زیادہ پرابلم ہے اور وہ کیا پرابلم ہے جو عام لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ 2-3 مہینے پہلے آپ نے دیکھا کہ انڈیا کے اندر بہت بڑی G20 کانفرنس کا اختتام ہوا اور اس G20 کانفرنس میں خود امریکہ بھی اور کینیڈا بھی پتہ نہیں سارے ممالک تھے وہاں پہ اور پورا ویسٹ جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ انہوں نے معاہدے کیے کہ کس طرح انڈیا سے ٹرین نکلنی ہے اور وہ مڈل ایسٹ جانی ہے اور مڈل ایسٹ سے یورپ جانی ہے اور وہاں سے اقتصادی کوریڈورز بننے ہیں اور وہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جو سی پیک ہے اس کو یہ رول بیک کر دے گا. اب پورا مڈل ایسٹ آگ میں ہے وہ فلیمز میں ہے اور اسرائیل وغیرہ جو کانڈویٹ بننا تھا جس کے تھرو آگے وہ ٹرین نے جانا تھا سمندر کے اندر سے یہ وہ خود سارا فلیمز کے اندر ہے. دنیا کی کوئی انشورنس کمپنی کسی پروجیکٹ کو اس خطے میں اب ہاتھ نہیں ڈالے گی جب تک یہاں پہ مکمل طور پہ امن نہیں ہو جاتا کیونکہ اس لیول کی اب یہ لڑائی چلی گئی ہے. تو آپ یہ سمجھیں کہ G20 جو ہے نا فی الحال آپ سمجھیں ان اللہ و انا الیہ راجعون وہ ختم ہو گیا. G20 اور وہ جو ٹریڈ پیکٹ ہے ان کا وہ بالکل بھی آپ سمجھیں کہ وہ اب کل عدم ہو گیا اور اس کی کوئی ویلیو نہیں رہی ہے.
اور سی پیک اور سی پیک کے ذیلی جو آپ سمجھے کانٹریکٹس ہیں وہ اب زیادہ افیکٹو ہوں گے. ایک چیز جو زیادہ امپورٹنٹ ہونے والی ہے اور آنے والے دنوں میں آپ اس کا نام سنیں گے وہ ہے گریف ہے گولڈن رنگ اکنامک فورم. یہ گولڈن رنگ اکنامک فورم جو ہے پچھلے کئی سالوں سے آپریٹ کر رہا ہے اور یہ جن ممالک کے درمیان ہے ان میں چائنا ہے، رشیا ہے، ایران ہے، پاکستان ہے اور ٹرکی ہے. اور اب اس کے اندر شاید سعودی عربیہ اور یو اے ای کو بھی شامل کر لیا جائے. اور اس گریف کا جو بیسک کمپوزیشن ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ان ممالک میں ٹریڈ ہو، ان ممالک میں ایجوکیشن ہو، ان ممالک میں انفارمیشن شیئرنگ ہو، ان ممالک میں ایک دوسرے کی پروٹیکشن ہو، کامرس کی اور بزنس کی اور ملیٹریلی ہر چیز کی. تو اگر یہ ہو جاتا ہے تو آپ سمجھیں اس خطے میں بہت بڑی ایک سوشل دھماکہ میں کہوں گا وہ ہو جائے گا اور یہ ایک ریولوشن ہوگا. کیا یہ ریجن ٹیک آف کر سکتا ہے اور ویسٹ کو ٹیک آن کر سکتا ہے یا نہیں، یہ تو آنے والے دن بتائیں گے. لیکن پیوٹن کا آج کا جو یو اے ای کا دورہ ہے، پیوٹن کا آج کا جو سعودی عربیہ کا دورہ ہے اور کل جو ایرانی صدر کا رشیا کا دورہ ہے، یہ بہت ہی اہم ہے اور یہ آنے والے دنوں میں یہاں تک فیصلہ کریں گے. میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ پاکستان میں الیکشنز ٹائم پہ ہونے ہیں کہ نہیں ہونے. اس کی کیا تفصیل ہے وہ میں اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا. اسٹے ٹیونڈ. اللہ حافظ.